क्या आप पानी की कमी का शिकार हैं या फिर आपको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है? क्या आप गर्मियों के इस मौसम में हीट स्ट्रोक से बचना चाहते हैं? क्या आपको कब्ज़ का मसला है और आप इस मसले से निजात हासिल करना चाहते हैं? क्या आप गर्मियों के इस मौसम में अपना वज़न कम करना चाहते हैं? क्या आपकी नज़र कमज़ोर है और आप अपनी नज़र को तेज़ करना चाहते हैं? क्या आपके हाथ और पाँव बहुत ज़्यादा गर्म रहते हैं या आपको शदीद गर्मी का मसला है? आपके इन तमाम मसाइल का हल आज की इस वीडियो में मौजूद है, इसलिए इस वीडियो का एंड तक लाजमी देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम अ कंसल्टेंट डाइटिशियन एंड न्यूट्रिशनिस्ट डॉक्टर शम्सा मलिक। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं गर्मियों के ख़ास फल पे बात करने वाली हूँ और वो है तरबूज़। तरबूज़ का इस्तेमाल करने से आपको कौन से फ़ायदे हासिल हो सकते हैं, आपको रोज़ाना कितनी मिक़दार में इस्तेमाल करना है और क्या शुगर के मरीज़ तरबूज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते, और अगर कर सकते हैं तो उन्हें कितनी मिक़दार में करना चाहिए। क्या तरबूज़ के बीज और उसका छिलका भी फ़ायदेमंद है या नहीं, इन सब पर डिटेल से बात करूंगी। इसीलिए कोशिश करनी है कि वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप मत करें और वीडियो का एंड तक लाजमी देखें। सबसे पहले बात कर लेती हूँ कि तरबूज़ में आखिर ऐसे कौन से न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जिसकी वजह से ये बहुत इम्पॉर्टेंट और ख़ास फल है, ख़ास तौर पर गर्मियों का। तरबूज़ में वाफर मिक़दार में पानी पाया जाता है। 92% वाटर होने की वजह से ये गर्मियों का ख़ास फल है, क्योंकि ये आपके जिस्म में होने वाली पानी की कमी को दूर करता है। इसके साथ साथ ये आपको हीट स्ट्रोक से भी बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है। तरबूज़ में विटामिन ए बहुत अच्छी मिक़दार में पाया जाता है और अगर आप चाहते हैं कि आपकी नज़र तेज़ हो जाए और आप बहुत सी कॉम्प्लिकेशन से बच जाएं जो कि आपकी नज़र से मुतल्लिक हैं, आपकी आँखों से मुतल्लिक हैं, तो आपने आज से ही तरबूज़ का इस्तेमाल करना शुरू कर देना है। इसके अलावा तरबूज़ में विटामिन सी पाया जाता है। विटामिन सी आपकी इम्यूनिटी को बूस्टअप करता है, आपकी क़ुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाता है और आपको गर्मियों में ख़ास तौर पर लू लगने से बचाता है, नज़ला ज़ुकाम और बुखार होने से महफूज रखता है। इसके साथ साथ तरबूज़ का इस्तेमाल आपके जिस्म की गर्मी को निकालने के लिए बहुत ज़रूरी है। तरबूज़ में वाफर मिक़दार में फ़ाइबर पाया जाता है और फ़ाइबर आपकी आंतों और मैदे की सफाई के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप कब्ज़ का शिकार रहते हैं, ख़ास तौर पर गर्मियों के मौसम में, तो आपने तरबूज़ का इस्तेमाल लाजमी करना है। इससे आपको फ़ाइबर भी मिलेगा और वाटर कंटेंट हाई होने की वजह से ये आपको कब्ज़ के मसले से भी निजात दिलाएगा। अगर आप हाई ब्लड प्रेशर का शिकार हैं, आपका ब्लड प्रेशर मेंटेन नहीं रहता या कंट्रोल नहीं रहता और आप बहुत ज़्यादा हाई ब्लड प्रेशर में मुब्तला हो गए हैं, ख़ास तौर पर गर्मियों के इस मौसम में, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपने 1 कप तरबूज़ का इस्तेमाल रोज़ाना करना है, आपका ये मसला हल हो जाएगा। ऐसे लोग जिनको तेज़ाबित का मसला रहता है और वो इस मसले से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो उन्होंने सुबह निहार मुँह 1 कप तरबूज़ का इस्तेमाल लाजमी करना है। इससे क्या होगा कि उनका तेज़ाबित का मसला बहुत जल्दी हल हो जाएगा। IBS के पेशेंट्स के लिए भी तरबूज़ का इस्तेमाल बहुत मुफीद है, वो लोग भी तरबूज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तरबूज़ में एक दूसरा बहुत ही अहम कंपाउंड पाया जाता है जो कि इसके रेड कलर की वजह से है, उसे बीटा साइटोजेंथिन कहा जाता है। इसकी वजह से तरबूज़ आपको हड्डियों के मसाइल से निजात दिलाता है, आपके हड्डियों के दर्द को दूर करता है। इसके साथ साथ आपके जॉइंट पेन के लिए बहुत अच्छा है और ऐसे लोग जिनको पट्ठों की कमज़ोरी का मसला है वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़ास तौर पर गर्मियों के मौसम में जब आप बहुत ज़्यादा वीक महसूस करते हैं, आपको एनर्जी की बहुत ज़्यादा कमी हो चुकी होती है, तो इस मौसम में आप एनर्जी को फ़ौरी तौर पर बहाल करने के लिए भी तरबूज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तरबूज़ में एक बहुत ही अच्छा कंपाउंड पाया जाता है जिसे लाइकोपीन कहते हैं और ये कंपाउंड आपको कैंसर से बचाने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। सबकी बॉडी में कैंसर सेल्स तो होते ही हैं, लेकिन इनकी डिवीजन को रोकने के लिए लाइकोपीन बहुत अहम किरदार अदा करता है। अगर आप चाहते हैं कि
آپ کینسر سے محفوظ رہیں تو آپ نے تربوز کا لازمی استعمال کرنا ہے۔ گرمیوں کے موسم میں اگر آپ اپنی پانی کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، اپنے جسم میں الیکٹرولائٹس کو بیلنس کرنا چاہتے ہیں، کسی وجہ سے اگر آپ کو ڈائریا ہو گیا تھا اور آپ کے جسم میں شدید پانی کی کمی ہو گئی ہے، الیکٹرولائٹس امبیلنس ہو گئے ہیں، تو اس کو بیلنس کرنے کے لیے اور پانی کی کمی کو دور کرنے کے لیے بھی تربوز کا استعمال آپ کے لیے بہت مفید ہے۔ بات کر لیتی ہوں ایسے لوگوں کی جو کہ شوگر کے مریض ہیں۔ جی ہاں، شوگر کے مریض بھی تربوز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آلدو تربوز کا گلائسیمک انڈیکس بہت ہائی ہوتا ہے، لیکن اس کا گلائسیمک لوڈ بہت کم ہے، جس کی وجہ سے شوگر کے مریض بھی تربوز کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن بہت زیادہ مقدار میں نہیں کریں گے، اور ان کی استعمال کرنے کا طریقہ اور وقت آپ کو بتاتی ہوں۔ شوگر کے مریض ایک ہفتے میں 2 سے 3 بار تربوز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ وہ صرف 1 کپ تربوز ہی استعمال کریں گے اور کوشش کریں کہ دوپہر میں 3 سے 4 بجے کے درمیان وہ 1 کپ تربوز کا استعمال کر لیں۔ صبح نہار منہ تربوز کا استعمال صرف ایک نارمل انڈیویجول کرے گا، ایسا شخص جس کو کسی بھی طرح کی کوئی بیماری نہیں ہے۔ خاص طور پر شوگر کے مریض نہار منہ تربوز کا استعمال نہیں کریں گے، وہ ہمیشہ شام 3 سے 4 بجے تک استعمال کریں گے۔ اب بات کر لیتی ہوں کہ کون سے لوگ تربوز کا استعمال نہیں کر سکتے۔ تمام لوگ تربوز کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، لیکن اگر آپ اس کو ضرورت سے زیادہ استعمال کریں گے تو یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کڈنی کے پیشنٹ ہیں، آپ CKD کے پیشنٹ ہیں، آپ کے لاسٹ ایج آف کڈنی چل رہی ہے ڈیزیز کی، تو پھر آپ نے اس کا استعمال نہیں کرنا۔ جو شوگر کے مریض ہیں وہ بھی ایک اسپیسیفک کوانٹٹی میں اس کا استعمال کریں گے، ضرورت سے زیادہ استعمال نہیں کریں گے۔ اور ایسے لوگ جن کو کسی بھی طرح کی کوئی اسکن الرجی ہو جاتی ہے، تربوز کا استعمال کرنے کی وجہ سے وہ اس کا استعمال کرنے سے پرہیز کریں گے۔ کہ تمام لوگ چھوٹے بڑے تربوز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بیج بھی آپ کھایا کریں، ان کے بھی بہت زیادہ فوائد ہیں۔ اور ایسے لوگ جن کو قبض کا مسئلہ رہتا ہے بہت زیادہ، تو انہوں نے کیا کرنا ہے، تربوز کا جو ریڈ پورشن ہوتا ہے اس کے نیچے ایک وائٹ پورشن ہوتا ہے، وہ بھی آپ نے کھا لینا ہے۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کا قبض کا مسئلہ بہت جلدی حل ہو جائے گا۔ تربوز کا استعمال آپ کی اسکن کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ ایسے لوگ جو بہت زیادہ ڈرائنس کا شکار ہو گئی ہے، جن کی اسکن خاص طور پر گرمیوں کے موسم میں یا پھر اسکن بہترین نہیں ہے، وہ اینٹی ایجنگ افیکٹ چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ وہ ہمیشہ جوان رہیں، تو وہ بھی تربوز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ تربوز کا استعمال کسی حد تک آپ کے ہارمونز کو بیلنس کرنے کے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ اگر آپ اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو جی ہاں، آپ تربوز کا استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ تربوز کا استعمال کرنے سے آپ کا وزن اس طرح سے کم ہوگا کہ آپ کو فیلنگ آف فلنس بھی رہے گی، آپ کو فائبر بھی ملے گا، اور واٹر کنٹینٹ ہائی ہونے کی وجہ سے یہ آپ کو قبض کے مسائل سے نجات دے گا، آپ کی تمام منرلز اور وائٹامنس کی ریکوائرمنٹ کو پورا کرے گا۔ لیکن آپ نے روزانہ 1 کپ تربوز ہی استعمال کرنا ہے، اس سے زیادہ استعمال نہیں کریں گے۔ تربوز کا استعمال کرنے کا صحیح وقت کیا ہے؟ آپ صبح نہار منہ بھی تربوز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دوپہر 3 سے 4 بجے کے درمیان تربوز کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ شوگر کے مریض ہیں تو آپ نے دوپہر 3 سے 4 بجے تربوز کا استعمال کرنا ہے۔ جب بھی آپ کوئی بھی چیز استعمال کریں، چاہے وہ پھل ہو یا سبزی، تو آپ نے پورشن کنٹرول رکھنا ہوتا ہے۔ اگر آپ ضرورت سے زیادہ کسی بھی چیز کا استعمال کریں گے تو آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ گرمیوں کے اس موسم میں زیادہ سے زیادہ واٹر انٹیک کریں، 8 سے 10 گلاس پانی لازمی پیا کریں۔ کوشش کریں کہ ہائیڈریٹنگ ویجیٹیبلز اور فروٹس کا استعمال کریں، جن میں کھیرے شامل ہیں۔ اس کے علاوہ تربوز اور خربوزے کا استعمال کر سکتے ہیں۔ جنک فوڈ سے پرہیز کریں، کیونکہ یہ آپ کی ہیلتھ کے لیے بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بالکل نہیں بھولنا، خاص طور پر ایسے لوگوں کے ساتھ جو کہ تربوز کا بالکل استعمال نہیں کرتے۔ آئی ہوپ آج کی ویڈیو کو سننے کے بعد آپ تربوز کا استعمال کرنا شروع کر دیں گے۔ آپ نے کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا لازمی اظہار کرنا ہے۔ اس کے ساتھ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی ٹاپک پر ویڈیو بنائی جائے تو آپ نے وہ بھی بتانا ہے۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ آپ کی وجہ سے دوسروں کا بھی فائدہ ہو سکے۔
اپنا بہت سا خیال رکھیں، مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔